السلام علیکم، سلمان ٹریڈز اینڈ فارمنگ، ویلکم ویورز۔ صبح کا ٹائم ہے اور ہم اپنے فارم پہ موجود ہیں، ملکنگ کا ٹائم سٹارٹ ہونے والا ہے۔ بچہ بڑا ہو گیا، ہم سنبھالنا مشکل ہے۔ یہ چوکی دار ہیں ہماری، یہ بکریاں صبح جلدی اٹھ جاتی ہیں، شام کو جلدی سو جاتی ہیں، بچے مستی کر رہے ہیں۔ یہ بھی ہفتے 10 دن کے ہیں بچے، یہ دیسی مرغی کے بچے ہیں۔ یہ بٹیرے ہیں، یہ دونوں مادہ ہیں، اس سائڈ پہ ہم نے یہ نہ رکھا ہوا ہے، بعض کا لڑتے بھی ہیں اس لیے علیحدہ رکھا دیتے ہیں تھوڑی دیر بعد۔ اس مرغی کے بچے ہیں سارے، ملکنگ ہو رہی ہے۔
تین ٹائم ملکنگ کرتے ہیں اس گائے کی، تقریباً 9 کلو دودھ ایک ٹائم کا ہے. اس کی خوراک کے بارے میں بتاؤں گا، اس کی احتیاط کے بارے میں، اس کو جو منرلس دیتے ہیں وہ بھی، کیونکہ منرلس بہت ضروری ہیں. جب ہم دودھ لیتے ہیں تو کافی اس کی انرجی لیتے ہیں، تو اس کی انرجی پوری بھی کرنی ہے. یہ بچہ ہے، یہ 2023 کے لیے تیار ہو جائے گا. ابھی کھیرا ہے، اب اس نے 3 من وزن کر لیا ہے. بریڈر کے طور پہ بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں. فریزین، آسٹریلین فریزین. ملکنگ کمپلیٹ ہو گئی ہے. یہ پیور دیسی نسل ہے. سائلج یوز کراتے ہیں، سائلج توڑی، سائلج اور یہ بنڈا بنڈا اور یہ کھل. بنولا کھل اور یہ روٹیاں بھگوئی ہوئی ہیں. یہ خوراک دیتے ہیں تو ماشاء اللہ دودھ کرتی ہے. چوزوں کو چھوڑا تو وہ آزادی ملی ہے. بڑا ضروری ہے کہ کالف دودھ پیتا رہے تو اس سے تھن بھی ٹھیک رہتے ہیں، ساڑو کا مسٹیٹس کا مسئلہ بھی نہیں رہتا، اور بچہ بھی ہیلدی رہتا ہے. دودھ پینے سے قوت مدافعت بڑھتی ہے، بیماریوں سے دور رہتا ہے. ماں کے دودھ میں ویسے ہی بہت طاقت ہوتی ہے. ہم اپنے فارم میں بکری ہیں، بچے ہیں ان کے اور بچوں کے بچے ہیں، ان کو دودھ لازمی پورا پلاتے ہیں. بکریوں کے تھن بھی، بکروں گایوں کے تھن بھی ٹھیک رہتے ہیں اور ان کے بچوں کی صحتیں بھی ٹھیک رہتی ہیں. اب اس نے بھی بہت دودھ پیا ماشاء اللہ سے، اس بچے نے بھی ماشاء اللہ 3 من کا ہو گیا اور بڑا اچھا بریڈر ہے یہ. یہ دیسی بچے ماشاءاللہ فل ایکٹیو ہیں. گائے نے پھر دودھ اتار لیا ہے، بچے کے لیے رکھ لیتی ہے تھوڑا سا. Thank you.
ٹھیک ہے ویورس، اگلی ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔